قیامت تو بعد کی بات ہے، مرنے کی پہلی شام جب قبر میں جاؤ گے، اللہ کی عزت کی قسم ہر مسلمان کا امتحان صرف اور صرف محمد مصطفیٰ کے نام پر ہوگا، اللہ اور دین کے نام پر آپ کا امتحان نہیں ہونا، اللہ اور دین اسلام کے نام پر آپ کا امتحان سن لو نہیں ہے۔ میں ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں، پوری بخاری شریف اٹھا کے دیکھ لیں، 7 مرتبہ امام بخاری نے حدیث روایت کی اور 7 مرتبہ قبر کا ایک ہی سوال امام بخاری نے بیان کیا کہ صرف مصطفیٰ کا پوچھا جائے گا کہ یہ کون ہے، امام بخاری۔ یہ مسلم اور ابو داؤد باقی کتب میں مر ربوں کا ماں دینوں کا آیا ہے، بخاری نے 7 مرتبہ ایک ہی بات کہی، بس پوچھا جائے گا مصطفیٰ کون ہے۔ اور آقا علیہ السلام نے مسند امام احمد بن حنبل میں آتا ہے، حضور نے فرمایا صحابہ کرام کو لوگو انکم تفتنون بی وتسالون عنی انی فی القبر، حضور نے اعلان کیا، خطبہ دیا، فرمایا لوگو قیامت قبر میں تمہارا امتحان میری شان کے بارے میں ہوگا اور صرف میرے بارے میں پوچھا جائے گا، خطبہ دیا، فرمایا انکم تفتنون عنی ابی وتسالون عنی، تمہاری آزمائش قبروں میں میرے بارے میں ہوگی اور قبروں میں صرف میرا پوچھا جائے گا، صرف یہ پوچھا جائے گا، بولو یہ ہستی کون ہے۔ اب رہ گیا یہ سوال کہ وہ جو 3 سوال آئے ہیں مسلم شریف میں، ابو داؤد میں، باقی کتب میں، پہلے پوچھا جائے گا مر ربوں کا، پھر ما دینوں کا، تیسرا سوال ہوگا ما کنت تقول فی ھذا الرجل لمحمد، آقا علیہ السلام کا نام لے کر کیا کہتے تھے۔ تو پھر سوال پیدا ہوتا ہے کہ صرف ایک میرا پوچھا جائے گا اور باقی کچھ حدیثوں میں 3 سوال آئے ہیں، ان میں تطبیق کیا ہوگی؟ تو میں نے گفتگو بڑے اہم نقطے پہ ختم کر رہا ہوں، عمر بھر یاد رکھنا اس سبق کو، یاد رکھنا، اور میں ذمہ داری سے بتا رہا ہوں، تطبیق کیا ہوگی کہ صرف حضور فرماتے ہیں میرے بارے میں آزمائش ہوگی، بس میرے بارے میں پوچھا جائے گا، ادھر 3 سوال آئے، تطبیق کیا ہے؟ سمجھ لو، پہلے 2 سوال پنجابی تن سمجھاواں، پہلے 2 سوال نکھیڑے واسطے ہیں، امتحان نہیں، وہ نکھیڑے واسطے ہیں، امتحان دا سوال ہکو ہے۔ پہلا پوچھا جائے گا جو مر ربوں کا، قرآن کہتا ہے مومن اور کافر سب سے پوچھا جائے گا کہ تیرا رب کون ہے، یہ اس لیے پوچھا جائے گا کہ پتا چلے مرنے والا کافر ہے، خدا کو مانتا ہے یا نہیں مانتا، تاکہ کافر ہے تو ایک طرف ہو جائے اور خدا کو ماننے والا ہے تو ایک طرف ہو جائے۔ جو کہے گا میرا رب اللہ ہے تو پتا چل جائے گا کہ اللہ کو مانتا ہے، جب پہلے سوال کا جواب یس ہو گیا مانتا ہے، تو پھر دوسرا سوال نکھیڑے کا ہوگا کہ یہودی ہے، عیسائی ہے یا مسلمان ہے، کہ یہودی بھی خدا کو مانتے ہیں، عیسائی بھی مانتے ہیں، مسلمان بھی مانتے ہیں، تو امت کا فرق کرنے کے لیے کہ کس امت سے ہے پوچھا جائے گا ما دینوں کا، 10 تیرا مذہب کے یہودی ہیں، عیسائی ہیں یا مسلمان ہیں، مذہب دے نکھیڑے واسطے دوسرا سوال ہو سی، پہلا سوال کافر رب نو مندا ہے یا نہیں مندا، اس نکھیڑے واسطے ہو سی، دوسرا سوال کہ دین کے ہی مذہب کے ہی اے مذہب دے نکھیڑے واسطے ہو سی کہ یہودی کو بھی سوال ہی یہ ہونا ہے، یہودی بھی تو مردے پہن یا نہیں دسو، انہاں کول بھی یہ سوال ہونا، عیسائی بھی مردے پہن، مسلمان بھی تے ہندو بھی تے سکھ بھی، ہر ایک دا نکھیڑا ہو سی پہلے قبر چ، مر ربوں کا اس گھر دا نکھیڑا ہو سی کہ رب نو مندا ہے یا برہما تے شیوا نو مندا ہے، گنگا رام نو مندا ہے، برہمن نو رام رام مندا ہے یا خدا نو، پہلا اے نکھیڑا، دوجا نکھیڑا یہودی عیسائی ہے یا مسلمان ہے ما دینوں کا، جس نے آکسی دینی اسلام، میرا دین اسلام ہے تو الگ کر دیا جائے گا کہ اے مسلمان ہے، دوجہ یہودی تے عیسائی ہیں اے بولو مسلمان ہے، جب یہ نکھیڑا ہو جائے گا کہ یہ مسلمان ہے
تو خدا کی عزت کی قسم مسلمان کا نکھیرا کرنے کے بعد مسلمان سے صرف ایک ہی سوال ہوگا، اگر تو مسلمان ہے بتا مصطفیٰ کی شان کیا ہے؟ جس نے ایک گل مک جاسی نہ قبر اشتہ ہو جاسی کہ مسلمان ہیں امت محمدی وچوں ہیں، تے امتی تے مسلمان ہونا جس نے طے ہو جاسی اودے کول دو سوال نہیں ہونے، وہ پہلے ہو گئے، امتی کول ایکو سوال ہو سی، اچھا جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا امتی ہے تے دس پھر انہاں دی شان کیویں مننا ہو، دنیا چ کیا آنا ہو، انہاں دے بارے چ کیا کتاباں لکھنا ہو، کیا تقریراں کریں گا ہو، انہاں دی شان چ اپنے جی آدھا ہوں یا کسی جی آنا ہوں آدھا، انہاں دے کمزوریاں کڈنا ہوں یا ساری کائنات تو اچا تے نویکلا تے رب دا محبوب ساری طاقتاں دا مالک مننا ہوں، دس کے آنا ہوں اے سونے محمد دی شان وچ، تے امتی کول ایکو سوال ہو سی، امتی کولو فرمایا اب تے حدیث کی سمجھ آئی، انکم تفتنون بی وتسالون عنی، لوگو قبر میں صرف میرے بارے میں آزمایا جائے گا اور میرے بارے میں پوچھا جائے گا، تو جس نے قبر ایک پوچھے ہی حضور دے بارے جانے تو حضور دے بارے چی سدھے ہو جاؤ، عقیدے درست کر لو، او سونے دے قدموں میں چاہ جاؤ، ارے قربان ہو جاؤ، فنا ہو جاؤ نسبت مصطفیٰ، حضور نو ہی سنان لو، اس طرح پہچان لو کہ دم دم اٹھتے باندھے سوندے جاگدے ٹرتے پھرتے جیندے مردے محمد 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 یاد رہے، جیسے لے توڑا جیرا مرنا ایک محمد دی یاد چوسی، تے قبر جاسو تے نا جو ہکو پکے ہویا ہو سی زبان تے محمد، جیسے لے پوچھن تے بول پاویا یا رسول اللہ یا رسول اللہ، ایدو حضور بھی بس بوسن فرما سے لے سنو نہ پوچھو نہیں پوچھو میرا غلام آ گیا، اللہ پاک آقا دے نال اس طرح دی غلامی تے نسبت عشق عطا کرے.